کرے گا ہائے اس سارے قران کو پڑھ کے ڈٹھے پیارے عرب جیاں کوئی آیا نہیں اس سارے قران کو پڑھ کے ڈٹھے پیارے عرب جیاں کوئی آیا نہیں اس سارے قران کو پڑھ کے ڈٹھے پیارے عرب جیاں کوئی آیا نہیں اس سارے قران کو پڑھ کے ڈٹھے پیارے عرب جیاں کوئی آیا نہیں سارے قرآن کو پڑھ کے دیکھے پیارے عربی جینا کوئی آیا نہیں سارے قرآن کو پڑھ کے دیکھے پیارے عربی جینا کوئی آیا نہیں اللہ پاک راضی ہونے بس دے رہا ہو والله ان ظلمت میں بابن کے اللہ ظلم دی ہے قسم خدا بس دے رہا ہوں خوش قسمت لوگ سبحان اللہ اللہ پاک اس گنہگار تے کتنا کرم فرمائے محبوب اپنا ہے اس دیتا ساتھ ہوا سبحان اللہ خوش قسمت پائے اسا وہی امت ہی چاہے میں شعر پہ پڑھدا گائے مسک دے نبی سارے کہے کتنا رب دا سمجھدار جو کڑا مجمع بیٹھے ہو اس تو نے سمجھاؤ نے واسطے ایک مثال دینا پیا اور کوئی ہوے مسلم کوٹ دے علاقے دا بندہ اونے لگ وجے وڈی نوکری سبحان اللہ وڈی نوکری لگ وجے علاقے والے بڑے خوش تھے نا یار بڑا فائدہ ملسی دے نال جلے اونے نوکری لگ وجے لوگ علاقے وسے والے آ جان او کو کلے ملو ہوا ملن جو بنن اگو ملن گوارا نہیں کرے نا میری پوزیشن خراب تھی سی لیکن اپنے نبی لجبال کیوں آتے ہیں ایسا اپنے نبی دی لجبالی دیکھو گائے بیٹھے لا مکان آتے گل سمجھنا لیے گائے لا مکان تو بیٹھے نہ اوپھائے نہ لمحے نہ نلاحے نہ نبھائے اٹھ گائے بیٹھے اپنا سار سجدج رکھے نے اللہ پاک فرمائے محبوب سجدے مو کر کے آئیں میں راز و نیاز دیا گلن تیکو اپنے کور سنوائیں تو اپنیا سنوا میں رب اپنیا سنوا تیرے میرے نبی لگے بعد اگو جینا عرض کی دے اپنی اللہ بارگاہ دے اور آنکھو تو میں امی سرہ پڑھا جا اب جو فرماؤ پیار محمد سر کو جو کہے ربی اکھے بھائی والے سر نہ اٹھے مولا بھگ راضیوں نے بس دے رہا شیر پیاس کرے گا سیر نظیر سنے دا رسی تم اپنا یقین دا نظیر دا رسی سیر نظیر سنے دا رسی سیر نظیر سنے دا رسی تم اپنا یقین دا نظیر دا رسی مدنی
سر سونا کر سکندر مدنی دے در مدنی دے در تو جھوکا گن سر سونا کر سکندر ہے لج پال محمد سی کوئی آج تک خالی بلایا نہیں ہے لج پال محمد سی کوئی آج تک خالی بلایا نہیں ایسا سارے قرآن کو پڑھ کے دیکھا پیارے عربی جینا کوئی آیا نہیں